बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं बहुत खुश थी। मैं दुल्हन बनी अपने कमरे में बैठी थी। शादी के सुर्ख जोड़े पर बस गोटा लगाकर इसे अरूसी लिबास का टच दिया गया था, क्योंकि ऐसे ही कम कीमत जोड़ा मेरा गरीब माँ बाप मुझे दे सकता था। मैं खूबसूरत थी, इसलिए इस मामूली जोड़े में भी अच्छी लग रही थी। मेरी सहेलियाँ मेरे पास बैठी मुझे शाहरुख के नाम से छेड़ रही थी। मेरे वालिद एक कंपनी में मामूली से मुलाजमत करते थे, इससे हमारा गुजर बसर ही होता था। फिर मेरे माँ बाप ने कर्जा उठाकर मेरा थोड़ा सा बहुत जहेज़ बना लिया था। यहाँ तक 18 ग्रेड के सोने टॉप्स मेरे सास के लिए भी बनवाए थे। मेरी बारात आ चुकी थी। शादी का इंतज़ाम मेरे वालिद ने घर के सहन में ही किया था, क्योंकि बारात बस 30 अफराद पर मुश्तमिल थी। और अब्बा ने कहा कि इतने लोगों का इंतज़ाम हमारे सहन में आराम से हो जाएगा। बारातियों की आमद पर ढोल की आवाज़ में मेरे दिल की धड़कनों को भी बढ़ा दिया था। मेरे चेहरे पर एक मुस्कान सी सज गई थी। न जाने नाचने गाने की आवाज़ में अब मेरे सहन से उठ रही थी। मेरे छोटे बहन भाई और सहेलियाँ बारात देखने सहन में जा चुकी थी। दिल तो मेरा भी बहुत बेताब था कि अपनी बारात को देखूं, लेकिन मैं अपनी ये ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकती थी, क्योंकि मैं दुल्हन थी। मैं अपने दिल की बेताबियों को ही इतदाल पर नहीं ला पाई थी कि जब मेरा 10 साला भाई मेरे कमरे में आया। वो बहुत खुश लग रहा था। कहने लगा, आपा, आपकी शादी पर नाचने के लिए हिंजड़े आए हैं, जिनसे आपको बहुत डर लगता है, बहुत भंगड़ा डाल रहे हैं। हमारे सहन में बहुत मज़ा आ रहा है। ये कहकर वो बाहर चला गया। मेरे छोटे बहन भाई मुझसे बहुत मानूस थे। अपने छोटी छोटी बात भी मुझसे ज़रूर करते थे। एक तरफ मेरे दिल में मायके से जुदा होने का गम भी था, क्योंकि मेरी उम्र बस 18 साल ही हुई थी कि मेरी माँ को मेरी शादी की फ़िक्र पड़ गई। मुझसे छोटी 2 बहनें और थी। वो सबसे छोटा बस एक ही भाई था। मेरा रिश्ता हमारी पड़ोस वाली खाला ने करवाया था। अयान इनके दूर के रिश्तेदार थे। बस आना जाना ही रिश्ता हुआ था। रिश्ता होते ही मेरी सास ने कहा, हमारे यहाँ रिवाज है कि रिश्ता होते ही लड़की के घर वाले को जोड़े दिए जाते हैं। ये मेरी सास की पहली फरमाइश थी। मेरी माँ ने अपने कानों में पहने झुमके नीचे और ससुराल वालों को अच्छे जोड़े दिए। इसके बाद तो जैसे ये सिलसिला चल ही निकला। मुनासिब सा फर्नीचर, ज़रूरत की हर चीज़ मेरे वालिद ने मुझे इधर उधर से कर्जा लेकर मेरी बेटी की ससुराल में इज़्ज़त हो सके। मैं अपने वालिदैन की जितनी भी कदर करती उतनी ही कम थी। इन्होंने अपनी तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ी थी। बाहर हल्ला गुल्ला हो रहा था और मेरा दिल यूँ शादमां था। सारी रौनकें मेरी आंगन में सजी हैं। बिना देखे भी मैं बाहर होने वाले हंगामे से मसरूर हो रही थी कि अचानक से ढोल की आवाज़ एकदम ही बंद हुई थी। एक दिन से न जाने क्यों खामोशी सी छा गई थी, जिसे जहन में कोई हंगामा ही ना हो। फिर मेरे जहन में जाने वाले ख्याल में मुझे इत्मीनान सा दिया कि शायद निकाह शुरू हो चुका है। लेकिन मेरे वालिद ने रोने की आवाज़ ने मुझे बेचैन सा किया था। मेरे कमरे की खिड़की सहन में भी खुलती थी, लेकिन मैं ही खिड़की के पास नहीं गई थी। अगर किसी को मुझ पर नज़र पड़ गई तो लोग क्या सोचेंगे कि कैसी दुल्हन है। लेकिन अब अपने वालिद के रोने और गिड़गिड़ाने पर मैं बुरी तरह से घबरा रही थी। मैं उठकर खिड़की के पास आई थी, खड़ी हो गई। मैंने एहतियात से वो खिड़की खोली तो देखा कि मेरे वालिद मेरे सर के पाँव में बैठे कह रहे थे, खुदा के लिए मेरी बेटी की बारात को वापस लेकर ना जाओ। ये सुनकर तो मेरे होश ही उड़ गए थे। वो लोग क्यों मेरी बारात वापस लेकर जा रहे थे, मैं ये सोचकर परेशान हुई थी। मेरे दिल की धड़कनें अजीब थी। मेरी सास होने वाले शौहर के माथे पर भी बल थे। मेरा ससुर कहने लगा, तुम लोगों को दामाद की इज़्ज़त और एहतराम करना नहीं आता। मेरी बरादरी मुझे बातें बना रही है कि किस कंगाल लोगों में हीरे जैसे बेटे का रिश्ता तय कर दिया है। अब या तो आप लोग मेरे बेटे को जहेज़ में कर दोगे, या फिर यह बारात भी बिना शादी रुखसती के वापस जाएगी। ये सुनकर तो मेरे सर पर आसमां ही गिर गया था। मेरा बाप इनके सामने शर्मिंदगी से हाथ जोड़े हुए था कि जैसे गरीब होना इनका सबसे बड़ा गुनाह है। वो बिना जहेज़ के मेरी शादी मेरा सबसे बड़ा ऐब। इस कदर परेशान थी कि इससे ज़्यादा क्या हो सकती थी कि किसी की बेटी की बारात का यूं लौट जाना कोई आम सी बात तो थी नहीं। माँ बाप की इज़्ज़त पर तो जो हर्फ आना था वो अलग बात थी। एक लड़की के मुंह पर जिल्लत का तमाचा था। दुनिया तो इसे करम जली बदनसीब कहकर ही मार डालती। इसका दोबारा रिश्ता होना मुमकिन नहीं था। सब यही कहते कि यकीनन लड़की में ही ऐब था, जो यूं हर बारात वापस लौट गई
اور جو فرمائش ان لوگوں نے کی تھی، میرا ماں باپ اپنے آپ کو بھی بیچ کر ان کی فرمائش کو پورا نہیں کر سکتے تھے۔ ہمارے جیسے سفید پوش کی بچیاں اسی وجہ سے باپ کی چوکھٹ پر بڑھاپے کے دہلیز پر جا پہنچتی ہیں کہ ان کے والدین کے پاس لڑکے والوں کی فرمائش لسٹ پوری کرنے کے لیے پیسے نہیں ہوتے۔ میں یوں تو کاٹوں تو لہو نہیں نکلے۔ میری ماں میری ساس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر اپنی عزت کی بھیک مانگ رہی تھی۔ پل میں ہمارا گھر خوشیوں کی بجائے غموں کی تصویر بن کر رہ گیا تھا۔ وہاں پر موجود سب لوگ خاموش تماشائی بنے تماشا دیکھ رہے تھے، اور وہ شخص جو میرا شوہر بننے جا رہا تھا بے حسی کی تصویر بنا کھڑا تھا۔ میرا پڑھا لکھا شوہر اپنی جہالت کا مظاہرہ کرتے ہوئے کھڑا تھا۔ میرا پڑھا لکھا شوہر کا مظاہرہ کرتے ہوئے میرے باپ کی عزت کی دھجیاں اڑا رہا تھا۔ کہنے لگا، جب یہ لوگ مجھے ابھی عزت نہیں دے رہے تھے تو شادی کے بعد کیا دیں گے؟ مجھے اس شخص کی گھٹیا اور چھوٹی سوچ پر افسوس ہوا تھا کہ کیا عزت تعلق پیسوں سے ہوتا ہے؟ جن کے پاس دینے کے لیے ڈھیروں چیز نہیں ہوتی، کیا وہ داماد کی عزت نہیں کرتے؟ مجھے آج یہ بات سمجھ آ رہی تھی کہ کیوں بیٹی پیدا ہونے پر ہم جیسے لوگوں کے چہروں پر فکر کی لکیریں گہری ہو جاتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بیٹیوں کی خاطر باپ بک نہیں سکتے۔ میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ میرے باپ کے آنسو بہہ کر گردن سے نیچے جا رہے تھے اور اس جوڑے ہاتھ بری طرح سے کپ کپا رہے تھے۔ اپنی عزت کی خاطر میرا وہ باپ جو غربت میں کم روٹی کھا لیتا تھا لیکن کسی کے سامنے جھک کر اپنی ضرورت کا سوال نہیں کرتا تھا، آج میری عزت کی بھیک کسی بھکاری کی طرح سے مانگنے پر مجبور تھا۔ میں بہتے آنسو کے ساتھ باہر صحن میں آ گئی۔ مجھے دیکھ کر سب باراتی مجھے حیرت سے دیکھنے لگے۔ میں نے جا کر اپنے والد کے جڑے ہاتھ پکڑ لیے۔ میں نے کہا، ابا بس بہت ہو چکا، کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو کسی کے بھی سامنے یوں جھکنے کی۔ انہیں بارات واپس لے کر جانی ہے تو لے جائیں، مجھے خود ایسے گھر نہیں جو ساری زندگی میرے باپ کا جہیز اور فضول رسموں کے نام پر خون خشک کرتے رہے۔ میری بات سن کر میری ساس کہنے لگی، توبہ توبہ، لڑکی کی زبان کتنی لمبی ہے، دلہن بنے نہ شرم ہے نہ غیرت۔ اچھا ہوا جو ان لوگوں کی اصلیت ہمارے سامنے ابھی کھل گئی۔ میری بات پر وہ عورت کتنا غلط رنگ دے رہی تھی۔ وہاں بارات کے ساتھ آئے عورتیں میری ساس کی گلفشاں سن کر توبہ توبہ کی بولیاں بولنے لگی۔ میری ماں باپ میرے پاس آ کر چپ ہو جانے کے لیے کہنے لگے۔ وہ لوگ اپنی بارات واپس لے جانے لگے۔ میرا باپ انہیں ہاتھ پکڑ پکڑ کر روک رہا تھا، ان کی منت کر رہا تھا، ایسا مت کرو، میری نیک اور پاکیزہ لڑکی بدنام ہو جائے گی، کوئی اس کی بارات لے کر میری دہلیز پر قدم نہیں رکھے گا، خدارا میری بچی کے ساتھ ظلم مت کرو۔ اپنے باپ کی بے بسی دیکھ کر میرا دل کٹ کے رہ گیا تھا۔ میری وجہ سے جو غم ملا تھا، میرا جی چاہا میں زمین پھٹے اور میں اندر دفن ہو جاؤں۔ وہاں محلے کے لوگ ابھی کھڑے ہمارا تماشا دیکھ رہے تھے۔ ایک طرف خواجہ سرا کھڑے تھے جو شاید اپنے پیسوں کے چکر میں ناچنے گانے آئے تھے۔ میرا باپ وہیں زمین پر گر گیا۔ میں ہی جلدی سے ان کے پاس گئی تھی، انہیں بازو سے پکڑ کر سہارا دے کر کرسی پر بٹھا دیا۔ میرے باپ کی رنگت بالکل افق سی ہو گئی تھی۔ کہنے لگی، میری بچی کی بارات اب کبھی نہیں آئے گی، کوئی اسے عزت نہیں دے گا۔ نہ جانے کیوں انہیں میرا غم کھائے جا رہا تھا۔ ان کے ہاتھ اور پاؤں وجود تھر تھر کانپ رہا تھا۔ ان کے آنسو تراتر جا رہے تھے۔ میری امی بھائی سب رو رہے تھے۔ یہی تو میرے باپ سے سہا نہیں جا رہا تھا کہ جب ہمارے دروازے کے سامنے دیگ والے کی سوزوکی آ کر کھڑی ہو گئی۔ میرے براتیوں کے کھانے کی دیگیں آ چکی تھی۔ ابا نے خاص دیگ والے کی منت کی تھی کہ بھائی بیٹے کے سسرال کا معاملہ ہے، کھانا مقررہ وقت پر ہی دینا تھا کہ گرم گرم کھانا براتیوں کو مل سکے۔ لیکن اندر کا سوگوار منظر دیکھ کر وہ لوگ بھی چپ چاپ سے ہو گئے تھے۔ میرے ابا کھڑے ہو کر محلے داروں اور رشتہ داروں سے ہاتھ جوڑ کر کہنے لگے، خدارا میری بیٹی سے کوئی نکاح کر لے، میری بچی کی آج رخصتی نہ ہوئی تو کبھی نہیں ہوگی۔ لیکن سب ہی خاموش کھڑے تھے۔ کوئی مرد مومن ایسا نہ تھا کہ ایسے حالات میں مجھے اپنی عزت بناتا۔ یہ میرے باپ کی بے بسی کی آخری حد تھی۔ لیکن محلے والے بھی کترائے ہوئے گھر سے باہر نکلنے لگے جب ایک خواجہ سرا میرے باپ کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ کہنے لگا، چاچا اپنی بیٹی کا نکاح مجھ سے کرا دے۔ میں تو ابھی اپنی بارات واپس لوٹ کر جانے کا یہ ماتم منا رہی تھی کہ اس کے منہ سے یہ بات سن کر تو میرے رہ سہے اور خطاب بھی ہونے لگے کہ یہ شادی کیسے ہو سکتی تھی۔ یہ سوچ کر میرے پورے وجود میں جھرجھری سی آنے لگی ہے۔ مجھے تو بچپن سے ہی ان خواجہ سرا سے ڈر، وحشت اور حسرات سی محسوس ہوتی تھی۔ میں بے شک اس شخص نے میرے والد کا دل رکھنے کے لیے کہا ہوگا، ایسا تو کبھی نہیں کر سکتا۔ میں بھی یہی سوچ رہی تھی کہ ابا نے اس کو دیکھ کر میرے سامنے کھڑے نکاح خواہ سے کہا کہ آپ میری بیٹی کا نکاح شروع کریں۔
तो मैं बुरी तरह से चकरा कर रह गई थी। अब्बा ऐसा कैसे कर सकते हैं? बेशक इनका गम बड़ा था, सदमा बहुत ज़्यादा था, लेकिन मुझ पर भी वही गम का पहाड़ टूट रहा था। अभी तो मैं ये नहीं भूल पाई थी कि अब्बा की बात ने मुझे चकरा कर रख दिया। मैंने अब्बा का हाथ पकड़ लिया। मैंने कहा, अब्बा क्या कह रहे हैं? मैं कैसे किसी हिंजड़े से शादी कर सकती हूँ? मुझे तो सोचकर मुझे तुमसे पहले ही खौफ महसूस होता था। मुझे याद आने लगा, जब हमारा भाई पैदा हुआ था तो अपने घर पर ही वही हिंजड़े आए थे और मैंने अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करके खौफ के मारे अंदर बैठी रहती थी। अब्बा कहते, राबिया मेरी इज़्ज़त तेरे हाथ में है, तेरी 2 छोटी बहनें और हैं, और अगर आज तू रुखसत होकर ना गई, तेरी बहनों की शादी में भी रुकावट डाली जाएगी। लेकिन मैं ऐसे कैसे कर सकती थी? मैंने कहा, अब्बा ऐसा तो कभी होता नहीं है, मैं कैसे किसी ख्वाजा सराज से शादी कर सकती हूँ? वो कहने लगी, मेरी इज्जत रख लो। राबिया रोने लगी थी लेकिन चुप हो गई। मैं शायद पहली लड़की होंगी जिसकी शादी किसी ख्वाजा सराज से हो रही होगी। मैं यूं थी, मेरा वजूद में जान ही बाकी ना रही हो। मैं अपने बाप के घर से अपने बेजान वजूद लिए रुखसत हो गई। टैक्सी में पिछले नशिस्त पर एक ख्वाजा सरा के साथ बैठे थे। मुझे हदूद दर्जा खुशी महसूस हो रहा था। वो 3 हिंजड़े थे जो मेरी बारात के साथ ही नाचने के लिए आए। मैंने तो आंख भर कर भी इन्हें नहीं देखा था। एक टैक्सी ड्राइवर के साथ अगली नशिस्त पर बैठा। वो मेरे साथ पिछली नशिस्त पर पूरा रास्ता टैक्सी में मेरी सिसकियां से गूंजती रही थी। मेरे अपने होने वाले शौहर के हवाले से मैंने आज की रात के लिए बहुत से ख्वाब देखे थे, लेकिन ये मालूम ना था कि मेरी रात एक ख्वाजा सरा के साथ गुजरेगी। इस सोच ने मुझे कांपने पर मजबूर कर दिया। मुझे आने वाले वक्त का सोच सोच कर खौफ आ रहा था। मैं मुसलसल रोए जा रही थी। गाड़ी एक छोटे से पसमानदा इलाके के एक छोटे से घर के सामने रुकी थी। ख्वाजा सरा ने मेरी गाड़ी से उतरने में मदद की थी, जो मेरा शौहर था। टैक्सी ड्राइवर को पैसे देने के बाद वो मुझे अपने घर ले गया, लेकिन जैसे ही मैं इस घर में दाखिल हुई थी, एक तूफान बदतमीज़ी देखने को मिली थी। वहाँ 4-5 ख्वाजा सरा थे जो एक दूसरे के साथ लड़ रहे थे। इनकी उम्र 15 से 16 साल थी। मेरे शौहर की डांट टपट पर वो लोग सीधे हो गए। मुझे वो अजीब सी नज़रों से देखने लगे। मेरे साथ आए दूसरे हिंजड़े में इन्हें बताया कि गुरु ने इस लड़की से शादी कर ली है। वो गुरु नामी हिंजड़ा शायद वहाँ का बड़ा था। ये सुनने की देर थी कि वो 16-17 साल नाचने लगे। एक बहुत हंगामा शोर मच गया था। मैं तो पहले ही अपने गमों से चोर वजूद के साथ वहाँ दाखिल हुई थी। ढोल नाच गाने ऐसे शुरू हो गए जैसे इनकी मन की मुराद पूरी हो गई हो। मैं मेन गेट पर खड़े अपनी ज़िंदगी का वो तमाशा देख रही थी, जिसका तस्वर भी एक औरत को जिंदा दरगोर करने के लिए काफ़ी था। मेरे पूरे वजूद में बिजली सी इस वक्त दौड़ गई थी। जब मेरा हाथ इस हिंजड़े ने पकड़ा, वो मेरा शौहर था। मैंने अभी तक इससे नज़र उठाकर नहीं देखा था, लेकिन मुझे इसके बारे में सोचकर ही खौफ सा आने लगा। मुझे अपने इस हाथ से घिन और कराहत महसूस हो रही थी जो इस हिंजड़े के हाथ में था। वो मुझे सामने वाले कमरे में ले गया। कहने लगा, तुम यहाँ बैठ जाओ, मैं बच्चों को खाना खिलाकर आता हूँ। यह कहकर वो बाहर चला गया। बाहर एक शोर बरपा था। वो छोटे ख्वाजसरा लड़के कह रहे थे कि गुरु तो कह कर गया था कि शादी पर जा रहे हैं, वापसी पर खाना लेकर आएगा, बिरयानी लाएगा। हम क्यों रोखी रोटी के साथ ऑमलेट खाएं? किसी दुल्हन है, मैं तुम्हारी कैसी शादी की है? तूने जो खाना तक नहीं दिया। बाहर की सारी आवाज़ें अंदर आ रही थी, लेकिन वो गुरु नामी शख्स की धाड़ पर खामोशी से छा गई। अंदर कमरे में बैठे मैं कांप कर रह गई थी। वो कहने लगा, मुझे कोई हमें नहीं चाहिए, जल्दी से खाना खाओ और जाकर सो जाओ। इसके बाद बाहर से किसी शोर की आवाज़ नहीं आई थी। 1 घंटे में अपनी बुरी की किस्मत पर रो रो कर मातम मनाती रही थी। मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला तो मेरे दिल मेरे सीने के अंदर थम सा गया था। वो दरवाज़ा बंद हुआ तो मुझे लगा मेरी सांस घुटने लगी हो। एक ख्वाजा सरा की संगत का सोचकर मेरी रूह तक लरस गई थी। वो शख्स इस वक्त पास में नहीं था। मर्दाना शलवार कमीज में मलबूस था, लेकिन मेरा ये हाल था कि मैं आज मेरा दम ही निकल जाएगा। मेरे पेट में गिरें सी पड़ने लगी थी। कहने लगा, मुझे अफसोस है जो कुछ तुम्हारे साथ हुआ है। यह कहकर इसने मेरा हाथ में कांपता हुआ हाथ इसके हाथ में और मेरे हाथ ज़्यादा फ़र्क ना था। इसके हाथ बिल्कुल जनाना तरह के थे। इसकी गुर्बत का सोचकर मेरी हालत गैर सी होने लगी थी। मेरी बुरी तरह से चलने लगा था। लंबे लंबे सांस भरने लगी। मेरा दम घुट रहा है या मेरे वजूद से जान निकल रही है। मैं अपने होश व हवास में खो बैठी थी। मैं बेहोश हो चुकी थी। बात ही ऐसी थी कि कोई भी लड़की इस ऐसी सिचुएशन में या तो मर सकती है या फिर हो सकती है जब मेरी आंख खुली तो इस पर बिस्तर बिछा
میں نے پہلی بار اس کا چہرہ دیکھا تھا۔ شکل سے وہ لڑکا ہی لگ رہا تھا، لیکن عورتوں کی طرح سے صاف شفاف تھا۔ ہاتھ پاؤں کی بناوٹ بھی ایسی ہی تھی، رنگت گوری تھی۔ سر کے بال البتہ مردوں کی طرح سے چھوٹے چھوٹے تھے۔ میں اسی وقت اس سے سرخ گوٹے والے لباس میں ملبوس تب ہی میں نے کمرے میں موجود الماری کھول کر دیکھی تو بہت سے زنانہ جوڑے رکھے ہوئے تھے۔ کیونکہ میں ایک ہجڑے کی بیوی تھی تو مجھے کپڑے تو آسانی سے مل سکتے تھے۔ میں نے ایک تلخ سوچ کر سوچا تھا جو کہ حقیقت تھی۔ میں نے اپنے کپڑے تبدیل کیے اور جب واش روم سے باہر آئی تو وہ شخص اٹھ گیا تھا۔ مجھ پر اس نے ایک بھرپور نظر ڈالی تھی۔ اس کی بےتاب سی نظر میری پورے وجود میں چونٹیاں سی ہوتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ مجھے وہ مرد تو نہیں، لیکن اس کی نظر نے مجھے بڑھا کر رکھ دیا تھا۔ میں سمٹ کر بیڈ پر بیٹھ گئی۔ وہ سیدھا واش روم گیا تھا۔ باہر آتے ہی کمرے سے باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد میرے لیے ایک گلاس دودھ لے کر آیا۔ کہنے لگا، اسے رات سے بھوکی ہو؟ مجھے بھوک تو بڑی شدت سے لگی تھی۔ نہ چہرہ دیکھا میری کیفیت سمجھ گیا تھا۔ کہنے لگا، مجھ سے ڈرو مت، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ چلو شاباش، اسے پی لو، میں تمہارے لیے ناشتہ بنا دیتا ہوں۔ میرے ہاتھ میں وہ دودھ کا گلاس دے کر وہ باہر نکل گیا۔ میں نے گھونٹ گھونٹ دودھ اپنے اندر اتارا۔ وہ میرے لیے ناشتہ لے کر آیا۔ جن میں کمرے میں ہی رہی تھی، اس شخص نے مجھے واقعی کچھ نہیں کہا تھا، یہاں تک کہ مجھے چھوا تک نہیں تھا۔ مجھے کچھ نہیں کہتا تھا، لیکن اس کی نظر مجھے الجھن میں ڈال دیتی تھی۔ اب میں نے کچن سنبھال لیا تھا۔ مجھے حیرت اس بات پر تھی کہ جو کام عمر خواجہ سرا تھا، وہ اسکول جاتے تھے۔ میرا شوہر انہیں تعلیم دلوا رہا تھا۔ حالانکہ جب بھی وہ اسکول واپس آتے، ان میں ایک دوست وہیں رہے ہوتے تھے۔ کہتے، کلاس کے لڑکے ہمارا مذاق اڑاتے ہیں، استاد بھی عجیب سی نظروں سے دیکھتے ہیں۔ گرو، تم کیوں اسکول بھیجتے ہو ہمیں؟ ساری زندگی ناچ گانا ہے تو کرنا ہے، پڑھ کر کیا کرنا؟ لیکن وہ کہتا تھا کہ تم لوگوں کو تعلیم دلوانا کو اگر آج سہج جاؤ گی تو جب تم کل کچھ بن جاؤ گے تو یہی لوگ تمہیں سلام کریں گے۔ مجھے اس شخص کی بات نے حیرت میں ڈالا تھا۔ وہ اچھے تھے۔ 22 سے 25 سال کی عمر کے 16-17 سال کے۔ آہستہ آہستہ مجھ پر راز کھلا۔ وہ شخص بچپن سے ان بچوں کی کفالت کر رہا ہے۔ دوبارہ اس شخص نے مجھے کچھ نہیں کہا تھا۔ وہ 3 ہجڑے ناچ گانے کے لیے چھپ کے جاتے اور رات دیر سے لوٹتے۔ ایک بار اس شخص نے مجھے نئے کپڑے لا کر دیے۔ میرا وہ بہت خیال رکھتا تھا۔ ہمارے درمیان احساس کا رشتہ تھا۔ میں بھی اس کے سارے کام چپ چاپ کر دیا کرتی تھی۔ لیکن ایک بار جو کچھ میرے ساتھ ہوا، میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ رات وہ تینوں ہجڑوں ناچ گانے کے لیے گئے تھے۔ جب پیچھے دروازے زور سے بجا، میں نے پوچھا، آپ کون ہیں؟ تو کہنے لگا، دروازہ کھولو، ہم پولیس والے ہیں۔ یہ سن کر تو میں ڈر سی گئی تھی۔ میں نے دروازہ کھولا تو 2 نوجوان اندر داخل ہو گئے۔ کہنے لگے، ہم اس محلے سے بدمعاش ہیں، جو ہمیں پتہ چلا کہ ان گرو نے ایک لڑکی سے شادی کر لی ہے، تو ہم نے سوچا کہ وہ کسی قابل ہے نہیں، تو کیوں نہ ہم وہی تمہاری خواہش کو پورا کر دیا کریں۔ اس وقت وہ چھوٹے خواجہ سرا بھی سو چکے تھے۔ میں بھی تھی۔ میں نے کہا، نکلو میرے گھر سے باہر، ورنہ شور مچا دوں گی۔ لیکن وہ مجھے زبردستی کمرے میں لے گئے۔ میرے چلانے سے وہ خواجہ سرا اٹھے۔ وہ میرا دروازہ بجانے لگے۔ نوجوان میری طرف غلط ارادے سے بڑھ رہے تھے۔ جب وہ گھر واپس آ گیا، یا اس نے ان نوجوانوں کو خوب مارا۔ کہنے لگا، اگر دوبارہ میری بیوی کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا تو آنکھیں نکال دوں گا۔ وہ لوگ بھاگے۔ وہ بہت غصے میں تھا۔ پہلی بار مجھے کبھی چلا کر بولا کہ تم نے دروازہ کھولا، خبردار جو میری غیر موجودگی میں تم نے دروازہ کھولا۔ تو میں پہلے ہی رو رہی تھی۔ اس کی ڈانٹ پر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ رات جب وہ کمرے میں آیا تو میں نے اپنی بے رخ بدل لیا۔ میرا قصور تو نہیں تھا۔ جو کچھ میرے ساتھ ہوا، مجھے حیرت سے دیکھ کر وہ نیچے بستر پر سونے کی بجائے میرے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ مجھ سے کہنے لگا کہ وہ ایک لڑکا ہے، انہیں وہ یتیم خانے میں پالا تھا، اس لیے تمہیں حاصل نہ کر سکا، لیکن پیدائشی طور پر اس کے ہاتھ پاؤں لڑکوں جیسے ہیں، چہرے بھی ایسے ہی تھا۔ جب وہ بڑا ہوا تھا، لوگوں نے اس کا ماننے اور سمجھنے سے انکار کر دیا۔ اس سے کوئی کام پر نہیں رکھتا تھا کہ تمہیں اور جان بوجھ کر لڑکا کا بنی ہوئی ہو۔ مجھے یہی ٹھیک لگا، اپنی زندگی کو ایسے ہی گزار لوں اور ایسے نوجوانوں کی زندگی سنواروں، انہیں تعلیم دلوا کر ایک اچھا شہری بناؤں کہ کوئی ناچ گانے والا۔ میری زندگی یوں ہی گزر رہی تھی، لیکن تمہاری شادی پر تمہارے والد کو روتے دیکھ کر مجھ سے رہا نہیں گیا، اس لیے تم سے نکاح کر لیا۔ لیکن اس سے پہلے کہ تمہیں اپنی حقیقت بتاتا ہو کہ تمہیں کوئی وقت اس کی بات سن کر حیران ہوئی، وہ شخص بہت ہی اچھا تھا جس کا عزم ایک ہجڑے کو اچھی زندگی بنا دیتا۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، بیل بٹن کو